السلام علیکم. क्या बना रहे हैं? السلام علیکم، کیا حال ہے؟ خیریت؟ ٹھیک الحمدللہ. ٹھیک الحمدللہ، بس گھوم رہا ہوں. السلام علیکم، یہ شیخ القادر نہیں ہوتا. السلام علیکم، کیا حال ہے بھائی؟ السلام علیکم صحابت بھائی، کیا حال ہے؟ خیریت؟ ٹھیک ہے. کدھر جا رہے ہو؟ کدھر گھوم رہے ہو؟ ہاں نہیں، تھینک یو، جزاک اللہ. ٹھیک الحمدللہ. اور کدھر گھوم رہے ہیں؟ اچھا، وہ ڈی ایس اے صاحب کون سا ہے؟ ڈی ایس اے کون سا ہے؟ ابھی نہا کے آئے؟ جی ابھی نہا کے آئے. زبردست. ٹھیک ہے. ڈی ایس ایس آپ کو پتہ ہے؟ ڈی ایس ایس آپ کو پتہ ہے؟ ڈی ایس ایس آپ کو پتہ ہے آپ کو؟ ہاں. کون سا ہے وہ؟ وہاں پہ چیئر پہ جو بیٹھا ہے وہ تو نہیں ہے؟ ہاں وہی ہے. اچھا ٹھیک. ابھی میں جا رہا ہوں اپنے روم میں. Hey!